وہ دو شہید تھے، طالب علم تھے، یعنی حوضے کے طالب علم تھے، شہید ہو گئے. ایک اور دوست تھا جو ان کے ساتھ پڑھتا تھا، وہ نہیں ہو پایا. وعدہ کر کے گئے تھے ایک دوسرے سے کہ جو شہید ہوگا وہ خواب میں آ کے بتائے گا کہ وہاں معاملہ کیا ہے. خوب، ایک خواب میں آیا، کہا کہ کیا معاملہ ہے؟ کہا بہرحال شہادت ہے، اس کا اجر دیا خدا نے، عطا کیا. کہا کہ وہ ہمارا ایک اور بھی تو دوست تھا، وہ کہاں ہے؟ کہا وہ بھی شہید ہوا ہے، لیکن اس کا مقام اتنا اوپر ہے کہ میری اس سے ملاقات نہیں ہوتی. یعنی شہادت کے بھی درجات ہیں، یعنی شہادت اور سب سے بڑا درجہ شہادت کا شہداء کربلا کا ہے، اور اس سے بھی بڑا کہ جہاں پر میرا چھٹا امام، چوتھا امام، دونوں طرف روایتیں ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ روز قیامت شہداء جب چچا عباس کا مرتبہ دیکھیں گے تو غبطے کھائیں گے. یعنی کیا مقام ہے حضرت عباس کا کہ ہمارے چچا نے اپنے بھائی پر اپنی جان کو نثار کر دیا. وہ شہادت کے درجات ہیں، درجات ہیں، جنت کے درجات ہیں. تو ہماری تو زندگی میں دوڑ یہ ہونی چاہیے کہ مرنے کے بعد کون سے فلور پر جگہ ملے گی. ہم یہاں پہ فلور ڈھونڈ رہے ہیں کہ یہ فلور مل رہا ہے، یہ گھر مل رہا ہے، اس سوسائٹی میں گھر مل رہا ہے، نیو رضویا میں پلاٹ مل رہا ہے، ہم یہی پلاٹ بنا رہے ہیں. بھائی یہ پلاٹ تو یہی رہ جائیں گے، اصل پلاٹ وہ ہے جو جنت میں آپ اگر کچھ لے کے گئے، اور وہ بھی وہ جگہ ہو جو اہل بیت کے قریب تر ہو. مقام جنت میں ایسے ہیں کہ کچھ لوگ سال بعد امام حسین کو دیکھیں گے، کچھ مہینوں بعد دیکھیں گے، کچھ ہفتوں بعد دیکھیں گے، اور کچھ ایسے ہوں گے جو ہر وقت حسین کو دیکھ رہے ہوں گے.